خلق الإنسان علمه البيان نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ترجمة ولن آر هرجزنهي ترضى رازي هوقي أنك سے اليهود يهود ولا آرنا النصارى نصارى حتى يهاتك تتب تم پیروی کرو ملت ان کی ملت کی ان کے طریقے کی قل کہہ دیجئے ان بے شک ہد اللہ ہی ہدایت اللہ کی ہوا وہی الہدا ہدایت ہے ولا ان اور البتہ اگر اتبا اتباع کیا آپ نے پیروی کی آپ نے احواہم ان کی خواہشات کی بعد الوی بعد اس کے جو جا اکا آیا تیرے پاس منل علم علم سے ماں نہیں تیرے لیے من اللہ ہی اللہ سے مم ولی کوئی دوست ولا نصیر اور نہ کوئی مددگار اللہ دینا وہ لوگ آتی دی ہم نے ان کو الکتابہ کتاب یتلو نہ وہ تلاوت کرتے ہیں اس کی پڑھتے ہیں اس کو حق کا جیسے حق ہے تلاوت ہی اس کی تلاوت کا اس کے پڑھنے کا الاے کا یہی لوگ یؤمنون وہ ایمان رکھتے ہیں بھی ہی ساتھ اس کے ومن اور جو کوئی یکفر کفر کرے گا انکار کرے گا بھی اس کا فولاے کا تو یہی لوگ ہم الخاسرون وہ خسارا پانے والے ہیں نقصان اٹھانے والے ہیں دوبارہ دیکھیے ولن اور ہرگز نہیں تردا راضی ہوں گے رے دعا دیے ردا رضا رضا ال یہود یہود ولاً نہ سارا اور نہ عیسائی تک پیروی کرو اتباع کرو ملت ہم ان کے طریقے کو ملت کہتے ہیں طریقے کو یہ بھی لائف سٹائل ہے لیکن یہاں مراد وہ طریقہ ہے جس کی بنیاد مذہب یا رسوم پر ہو یعنی خاص کلچر کی نمائندگی کرتا ہو کل کہہ دیجیے انََََََََََ ہد اللہ ہی بے شک ہدایت اللہ کی ہوا وہی اصل ہدایت ہے ولا ان تبا اور البتہ اگر تم نے پیروی کی احوا اہم ان کی خواہشات کی اچھا احوا اہم کس سے بنا ہے ہوا سے ہوا کس کو کہتے خواہش کو یہ ہوا اردو والی نہیں الف کے ساتھ یہ عربی والی یہ کے ساتھ ہوا کا مطلب ہوتا ہے اوپر سے نیچے گرنا تو خواہشات بھی انسان کو گراتی ہے جو شخص اپنی خواہشات کے پیچھے پڑ جائے اس کی عزت بھی جاتی ہے اور بہت کچھ بعد الزی بعد اس کے جو جا اکا آیا تمہارے پاس من العلم ال العلم میں سے العلم سے کیا مراد ہے علم تو کوئی بھی علم ہوتا ہے نا علم نہ ہے کسی بھی چیز کا علم لیکن جب ساتھ ال لگ جائے العلم تو اس سے مراد کیا ہوتا ہے خاص علم اور خاص علم سے یا مراد دید کا علم ہے وہی کے ذریعے جو ملتا ہے مالکا نہیں تیرے لیے من اللہ اللہ سے ولی کوئی دوست ولا نصیر اور نہ کوئی مددگار یعنی اللہ سے بچانے والا کوئی دوست اور نہ کوئی مددگار الین وہ لوگ آتینہ ہو جن کو ہم نے کتاب دی یتلو نہ ہو وہ تلاوت کرتے ہیں اس کی حق کا تلاوت ہی جیسے حق ہے اس کی تلاوت کا جیسے اس کو پڑھنا چاہیے الاح کا یہی لوگ یو امن اونہ بھی اس پر ایمان لاتے ومئی یکفر بھی اور جو اس کا انکار کرے گا اس کے ساتھ کفر کرے گا پولاے کا تو یہی لوگ ہم الخاسرون وہ خسارہ پانے والے ہیں نقصان اٹھانے والے ہیں تفسیر ولان تردہ انکل یہود ولاً نصارا یہ یہود و نصارہ آپ سے ہرگز راضی نہ ہوں گے یہ آپ سے خوش نہیں ہو سکتے ملت یہاں تک کہ تم ان کی ملت کی پیروی کرو ان کے پیچھے چلو اب پچھلی آیت میں کہا گیا نا کہ ہم نے آپ کو حق کے ساتھ خوشخبری دینے والا بنا کر بھیجا چونکہ یہ سورت مدینہ میں نازل ہوئی نا اہل کتاب کو مشکل پیش آ رہی تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مانے حالانکہ ان کی کتابوں میں یہ خوشخبری موجود تھی آپ کے آنے کی حقیقت موجود تھی اس کے لیے مسند احمد کی ایک روایت ہے عطا بن یسار کہتے ہیں کہ ابن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی صفت کون سی صفت بشیر و نذیرہ کی صفت جو ہے اللہ تعالی نے تورات میں ذکر کی جس کا ترجمہ ہے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے تم کو گواہ بنا کر بھیجا تم جنت کی خوشخبری سنانے والے عذاب سے ڈرانے والے ہو اور میرے بندے اور رسول ہو میں نے تمہارا نام متوکل رکھا ہے نہ بد مزاج نہ سخت دل اور نہ بازاروں میں چلا کر بولنے والے نہ بدی کا بدلہ بدی سے دینے والے بلکہ معاف کرنے والے اور درگزر کرنے والے ہو میں اس وقت تک تمہیں فوت نہ کروں گا جب تک دین پھیل نہ جائے اور آپ کے ذریعے لوگ سچے مسلمان نہ ہو جائیں اور ان کی اندھی آنکھیں کھل نہ جائیں اور بہرے کان سننے نہ لگ جائیں اور زنگ آلود دل صاف نہ ہو جائیں یہ تھی وہ بشارت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ان کی کتابوں میں موجود تھی لیکن اس بشارت کے باوجود بھی یہود و نصارہ آپ کو نبی ماننے کے لیے تیار نہ تھے وجہ کیا تھی کیوں نہیں ولن تردان کل یہود ولان یہود و نصارہ آپ سے ہرگز راضی نہ ہوں گے حتٰ تتبع ملتہم یہاں تک کہ تم ان کی ملت ان کا طریقہ ان کا دین اختیار نہ کر لو یعنی یہودیت یا نصرانیت اختیار نہ کر لو کیونکہ ان کے نزدیک دین کیا تھا گروہی طریقہ گروہ بندی شرکاواریت. تو جو ان کے گروہ میں سے ہو یا ان کے گروہ کو مانے ان کے نزدیک وہی حق پر ہے وہی ان کا دوست ہے اور جو ان سے الگ ہو جائے تو وہ حق پر ہی نہیں ہے تو گویا ان کے نزدیک حق کا معیار کیا رہ گیا تھا ان کے گروہ میں سے ہونا اسی لیے جب سچا دین حق ان کے سامنے آیا اور وہ خوشخبری پوری ہوئی جو ان کی کتابوں میں تھی تو بھی انہوں نے اس کو ماننے سے انکار کر دیا یہ کہہ کر کہ چونکہ یہ ہمارے گروہ میں سے نہیں اس لیے ہم ان کو نہیں مانیں گے آج آپ دیکھیے کہ کیا ہوتا ہے جب آپ کسی کو قرآن پاک کی بات بتانے لگتے ہیں دین کی کوئی بات بتانے لگتے ہیں کچھ سیکھنے سکھانے لگتے ہیں تو لوگ سب سے پہلے کیا پوچھتے کس پھر کس کس گروہ سے اور اس وقت تک آپ سے راضی نہیں ہوتے خوش نہیں ہوتے آپ کو اپریشیٹ نہیں کرتے آپ کو حق پر نہیں سمجھتے جب تک کہ آپ ان کے فرقے سے نہ ہو اگر آپ بتا بھی دیں کہ ہم فلاں فرقے سے ہیں مثلا تو وہ کہیں گے کہ اچھا چونکہ یہ شخص ہمارے فرقے سے نہیں اس سے نہیں پڑیں گے یہ تو گمراہ ہے یہ مسجد ہمارے مسلک کی نہیں ہم اس میں نہیں جائیں گے تو یہ بیماری جو پرانے اہل کتاب میں تھی وہ آج مسلمانوں میں بھی آگی جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا نا کہ تم قدم بقدم ان کی پیروی کرو گے جو کچھ وہ کریں گے وہی وہ تم بھی کرو گے آج ہم مسلمان بھی وہی کچھ کر رہے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کیوں نہیں مانتے تھے حالانکہ یہ اللہ رسول آخرت سب چیزوں کو مانتے تھے لیکن صرف آپ کو نہیں مانتے تھے آپ دیکھیے کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نیا دین نہیں لائے تھے یہ وہی تھا جو حضرت آدم علیہ السلام کے وقت سے چلا آ رہا تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت یعقوب علیہ السلام ان سب نے کیا کیا تھا وہی باتیں بتائی تھی وہی چیزیں بتائی تھی جو حضرت آدم علیہ السلام نے بتائی تھی لیکن اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے حق لے کر آئے وہی باتیں بتانے لگے جو تورات میں پہلے سے لکھی ہوئی تھی جو آپ کے بارے میں نشانیاں یا پیشن گوئیاں موجود تھیں تو انہوں نے کیا کہہ کے انکار کر دیا چونکہ تم ہمارے گروہ سے نہیں ہو ہمارے فرقے سے نہیں اس لیے ہم تمہاری بات نہیں مانیں گے کس کا نقصان کیا انہوں نے اپنا نقصان کیا نا آپ کا کیا گیا تو یہ آج جو ہے یہ آج کے دور سے بہت ریلیونٹ ہے ہم مسلمانوں کی حالت سے اور ہم مسلمانوں کے پیچھے رہنے کی ایک بہت بڑی وجہ ہے آپ نے کبھی غور نہیں کیا اس بات پر کہ ہماری اکثریت دین سے دور کیوں ہو گئی دین سے لا علم کیوں ہے آپ کی اتنی اتنی زندگیاں گزر گئی بیس تیس چالیس سال ابھی تک آپ نے قرآن پاک کو سمجھا کیوں نہیں کیا وجہ تھی اس کی اس کی ایک وجہ فرقہ واریت ہے کہ ہر شخص اپنے فرقے کو پروموٹ کر رہا ہے اپنے گروہ کی بات کر رہا ہے اپنے مسلک کو ثابت کرنے کی فکر میں ہے اپنی بڑائی کے چرچے کر رہا ہے تو حق کا معیار یا سچائی کا معیار یہ نہیں ہوتا کہ کون کس گروہ یا کس فرقے سے ہے یہ دیکھا جاتا ہے کہ کون کہہ کیا رہا ہے یعنی اگر کوئی شخص قرآن پاک آپ کے سامنے کھول رہا ہے ایک ایک لفظ آپ کو بتا رہا ہے ایک ایک آیت آپ کو سمجھا رہا ہے وہ آپ کے سامنے بھی کھلا ہے آپ کی آنکھیں بھی کھلی آپ کے کان بھی کھلے آپ کے قلم بھی لکھ رہے ہیں اور گھر میں آپ کے تفسیریں بھی ہیں لائبریریاں بھی موجود ہیں ان سب چیزوں کو سامنے رکھ کر بھی اگر ہم کو یہ سمجھ نہ آئے کہ جو بتایا جا رہا ہے وہ کیا ہے سچ ہے یا نہیں ہے تو پھر ہمیں اپنی ہی عقل کو جھنجھوڑنا چاہیے کہ یہ کام نہیں کر رہی ہم پھر بھی لوگوں کی باتوں میں آ جائیں اور لوگوں کے پروپیگنڈے میں آ جائیں تو پھر ہم نے اپنی عقل سے کام نہیں لیا تو یہ ایک پرانی نفسیات ہے لوگوں کی کہ وہ سچائی کو اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھتے وہ لوگوں کی آنکھوں سے دیکھتے اپنے کانوں سے نہیں سنتے وہ لوگوں کے کانوں سے سنتے لوگ کیا کہتے ہیں فلاں شخص کے بارے میں فلاں کی کیا رائے ہے فلاں نے کیا فتویٰ دیا ہے ان کے بارے میں تو بات یہ ہے کہ جب بھی آپ اللہ تعالی کا دین خالصتاً علمی بنیاد پر دلیل کی بنیاد پر بغیر کسی گرو بندی کے لوگوں کے سامنے پیش کریں گے تو ایسی مخالفت آپ کو ضرور پیش آئے گی لوگ آپ سے ہرگز راضی نہیں ہوگے اور خاص طور پہ کون راضی نہیں ہوگا جو خود کسی گروہ یا مسلک میں پھنسا ہوا ہو وہ نہیں راضی ہوگا اور وہ لوگ جو سچے دل سے بغیر کسی فرقہ واریت کے صرف خالص اللہ کے دین کو سمجھنا چاہے اللہ کی کتاب کو سمجھنا چاہے اپنی آنکھیں کھول کے اپنی عقل سے کام لے کے ان کے لیے مشکل نہیں تو یہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ اتنی بڑی سچائی لے کر آئے تھے اور وہی لوگ نہیں مان رہے تھے جو اپنے آپ کو مذہبی کہتے تھے آپ کو پریشانی ہوتی تھی نا تو اللہ تعالیٰ نے تسلی دی کہ آپ پریشان نہیں ہو یہ کبھی بھی راضی نہیں ہوں گے جب تک آپ اپنا نام یہودی یا عیسائی نہ رکھ لیں آج اگر یہ کہا جائے نا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ ایک فرقے یا دوسرے میں سے تھے تو وہ فوراً مان لیں گے لیکن کتنے مانیں گے جو اس نام کے ہوں گے باقی پھر بھی نہیں مانیں گے باقی کیا کہیں گے نہیں ہمارے نام کو لگائیں تو پھر ہم مانیں گے تو پھر یہ حق پر ہونا تو نہ ہوا کہ کبھی کوئی نام رکھ لے انسان یا کبھی کوئی رکھ لے اور جیسے میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ جنت بی بی نام رکھنے سے جنت نہیں ملا کرتی آپ چاہے جس مرضی فرقے اور مسلک سے ہوں جب تک آپ خود کچھ نہیں کریں گے جیسے پیچھے بھی آیا کیا بلا من اسلم وجہ لفرقہ نہیں جس نے اپنا آپ اللہ کے سپرد کیا کسی فرقے یا کسی گروہ یا کسی مسلک کے سپرد نہیں کیا وہ محسن اور وہ محسن ہے سنت پہ عمل کرنے والا ہے فلاح ہو اجرو ہو اندا اس کا اجر اس کے رب کے پاس ہے. وہ اس میں حسنا کی پیروی کرنے والا ہے اس کو اجر ملے گا ولا خوف علیہم ولاحم یا حزن ایسے لوگوں پر خوف اور غم نہیں ہوگا پھر اللہ تعالیٰ اس کے جواب میں کیا فرماتے ہیں کل آپ ان کو کہہ دیجئے ان کو بتا دیجئے کیا ان ہد اللہ بے شک اللہ کی ہدایت وہ اصل ہدایت ہے اللہ کی بات اصل ہدایت ہے نہ کہ کسی گروہ اور فرقے اور مسلک سے ہونا ولا ان اتباط اوا اور اگر آپ نے ان کی خواہشات کی پیروی کی ان کی مرضی پہ چلے بعد بعد اس کے جو جا آگیا آپ کے پاس من العلم العلم میں سے العلم سے مراد کون سا علم ہے جو وحی الہی پر مبنی ہو جو کتاب اور سنت کا ہو مالکہ من اللہ من ولیم ولا نصیر تو کوئی بھی آپ کے لئے اللہ سے بچانے والا کوئی دوست مددگار نہ ہوگا تو ہمیں اپنے دین کو کس کے تابع کرنا ہے اللہ کی طرف سے آئے ہوئے علم کے نہ کہ لوگوں کی خواہشات کی کہ لوگ کیا چاہتے ہیں اور کبھی آپ دیکھیں کہ لوگوں کی مرضی پہ آپ چلنے لگے تو آپ کہاں جا پہنچیں گے کہاں پہنچیں گے آپ حق کی طرف اپنے مقصد اور منزل پہ پہنچیں گے نہیں وہ تو کبھی کوئی کچھ کہے گا کوئی کچھ کہے گا آپ کس کس کو راضی کریں گے تو دین لوگوں کو راضی کرنے کا نام نہیں ہوا کرتا دین تو اللہ کی رضا حاصل کرنے کا نام ہوتا ہے اللہ کی مرضی پہ چلنے کا نام ہوتا ہے راستہ کون سا ہے بس وہی ہے جو اللہ نے بتایا ان ہد اللہ ہی الہدا ورنہ اگر اس علم کے بعد جو تمہارے پاس آ چکا ہے یعنی قرآن پاک اور اللہ تعالی کی طرف سے جبریل امین کے ذریعے جو جو علم آپ کو پہنچا اس کے آنے کے بعد اگر تم نے ان کی خواہشات کی پیروی کی یا ان کے کسی فرقے میں سے ہونے کی کوشش کی تو پھر اللہ کی پکڑ سے بچانے والا کوئی دوست اور مددگار تمہارے لیے نہیں اللہ بھی نہ آتے نہ ہو وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب دی وہ لوگ یہاں کون ہیں یہاں اہل کتاب مراد ہے یتلو نہ ہو وہ پڑھتے ہیں اس کو کس کو الکتاب کو. تورات وغیرہ کو کیسے پڑھتے ہیں حق تلاوت ہی جیسا اس کے پڑھنے کا حق ہے الا اکیو امنبی یہی لوگ دراصل اس پر ایمان لاتے ہیں کس پر اس نبی پر اس کتاب پر تو بھی سے مراد یہاں قرآن پاک ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں یعنی جو لوگ اپنی کتاب کو صحیح معنوں میں پڑھتے ہیں تو رات کو پورا پورا پڑھتے ہیں چھپا نہیں جاتے اس میں سے اور اس کو سمجھتے بھی ہیں ان کو حق نظر آ جاتا ہے ان کو بات سمجھ آ جاتی پھر ان کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں رہتی کہ وہ اس کتاب کو نہ سمجھے اس کتاب پر ایمان نہ لائیں وہ میں یقفر بھی ہی اور جو اس کا انکار کرے گا کس کا اس قرآن کا اس نبی کا فلا اکم الخا سرون تو یہی لوگ دراصل خسارا پانے والے ہیں نقصان اٹھانے والے ہیں کفر کر کے خود نقصان اٹھائیں گے اللہ تعالیٰ کا کچھ نہیں جائے گا کیونکہ ان کے اندر کچھ لوگ ایسے تھے جیسے عبداللہ بن سلام ابو قیس کچھ اور لوگ یا جیسے نجاشی چونکہ وہ اپنی کتابوں کا علم رکھتے تھے تو جب ان کے سامنے قرآن پاک پڑھا گیا تو وہ فوراً پہچان گئے کیا کہا تھا نجاشی نے کہ یہ وہی روح ہے جو عیسیٰ علیہ السلام میں بولی تھی ایک چھوٹا سا تنکا اٹھا کے کہا ایک تنکے کے برابر بھی فرق نہیں اس کلام اور اس کلام میں کیونکہ وہ اپنی کتاب کو صحیح معنوں میں پڑھے تھے تو قرآن پاک سامنے آتے ہی پہچان گئے کہ یہ تو سچی کتاب ہے حق پہچان گئے نا اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ جو شخص کھلی آنکھوں کے ساتھ اللہ کی کتاب کو پڑھتا ہے پھر حق اس کو نظر آ جاتا ہے سمجھ آ جاتا ہے لیکن اگر آنکھوں پہ پردے ڈال کے پڑھے جائیں تعصب کے ضد کے بغاوت کے تو پھر حق نہیں نظر آتا آج بھی جو لوگ فرقواریت سے اٹھ کے گروہ بندیوں سے اٹھ کے خالصتاً بس صرف اللہ کے لیے صرف سیدھے رستے پہ چلنے کے لیے کسی انسان کو پلیز کرنے کے لیے نہیں کسی گروہ میں نام بنانے کے لیے نہیں کسی دنیاوی بڑائی کے لیے نہیں صرف سچائی کی تلاش میں سچائی کو حاصل کرنے کی کوشش کریں گے ان کو دیر نہ لگے گی حق کو پہچاننے میں سمجھنے میں اور اس پر عمل کرنے میں لیکن اگر ہمارے دل کے اندر یہ ہو کہ جو میری خواہشات ہیں یا میری رائے ہے یا جو میری مرضی ہے اس کو کون سی آج سپورٹ کرتی ہے کہاں سے کیا چیز میں اپنے گروہ یا اپنے مسلک کے حق میں ڈھونڈ لوں تو پھر روشنی نہیں ملتی اس کتاب سے یہاں پر آپ دیکھیں کہ تین لفظ بہت اہم ہیں آیت نمبر 120 میں اور 121 میں یہ تینوں آپس میں لنکڈ ہیں پہلی ہے ان ہد اللہ الہدا میں الہدا کا لفظ پھر دوسرے العلم کا لفظ اور تیسرے الکتاب آپ دیکھیے کہ ہم نے اللہ تعالی سے دعا مانگی تھی اہ دن اس المستقیم ہمیں سیدھا راستہ دکھا کبھی مانگی آپ نے واقعی مانگی چاہیے کیوں چاہیے سیدھا راستہ تاکہ اللہ کو راضی کر سکیں وہاں جنت تک پہنچ سکیں آخرت کی زندگی سنورے یہی مقصد ہے نا تاکہ صحیح جگہ جا پہنچے مرنے کے بعد کوئی نقصان نہ ہو خاسرون میں سے نہ ہو اس کے لیے ہم نے سچے دل سے دعا یا اللہ تو ہم کو ہدایت دے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ذالک الکتاب یہ ہے الکتاب لارحی بفی ہدل المتقین اس میں کوئی شک نہیں متقی لوگوں کو ہدایت دیتی تو ہدایت کے لیے شرط کیا ہے تقواہ دل میں اللہ کا خوف پیدا کرو اللہ سے ڈرو سنجیدگی اختیار کرو اس پر اللہ تعالیٰ نے پھر بہت سے حقائق ہم پہ کھولے بنی اسرائیل کی مثالیں دی ہم کو اور پھر یہاں آ کے اینڈ کیا کیا یہ تینوں لفظ ساتھ اکٹھے کر دیے گویا جو شخص ہدایت چاہتا ہو اس کے لیے کیا ضروری ہے العلم اور العلم کی بنیاد کیا ہے الکتاب اگر واقعی ہم اپنی منزل کو پانا چاہتے ہیں تو ہمارے لیے کیا ضروری ہے ہدایت کے لیے کیا ضروری ہے علم ضروری اور علم کے لیے کون سا علم چاہیے ہم کو کتاب چاہیے ہر چیز کے لیے کوشش شرط ہے اور کوشش کا صحیح سمت میں ہونا شرط ہے بغیر علم کے بغیر محنت کے الکتاب نہیں ملتی اور العلم اور الکتاب کے بغیر ہدایت نہیں ملتی اصل ایکٹیویٹی کیا ہے علم سیکھو نالج اور الکتاب کو سیکھو یہ مین اور سینٹرل پوائنٹ ہے کیونکہ یہ علم اور یہ کتاب اور یہ رہنمائی سب کا حق ہے اب اس کے بعد یہ کہ الکتاب تو ہے ہمارے پاس تو الکتاب کے ساتھ اب ہم نے معاملہ کیا کرنا ہے یتلو نہ حق کا ہی پڑھتے ہیں اس کو جیسے پڑھنے کا حق ہے بنیادی طور پر تو اہل کتاب کے بارے میں لیکن اس کے بعد یہ ہمارے بارے میں بھی کیونکہ کوئی بھی حکم صرف اہل کتاب کے لیے تو خاص نہیں ہر ایک کے ساتھ ہم خود کو ریلیٹ کر رہے ہیں کتاب کے پڑھنے کا تلاوت کا حق کیا ہوتا ہے کتاب کی تلاوت کا حق کیا ہوتا ہے حق کیسے ادا کریں اور ہم میں سے ہر ایک خود سے سوال کریں کیا میں اس کتاب کا حق ادا کر رہی ہوں خود سے پوچھئے لیکن اس سے پہلے تو آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے نا کہ تلاوت کا حق کیا ہے کیونکہ یہاں یہ کہا جا رہا ہے نا جو تلاوت کا حق ادا کرتا ہے وہی دراصل ایمان لاتا ہے تو یہ تو ایمان کی شرط ہے ایک طرح سے ایمان اس کا قبول ہے جو دراصل کیا کرے تلاوت کا حق ادا کرے تو اب ہمارے لیے ضروری ہے نا کہ ہم تلاوت کا حق ادا کریں تو وہ ہوتا کیسے ہے وہ کیا ہوتا ہے تلاوت کا لفظی معنی کیا تھا کسی چیز کے پیچھے اس طرح جانا کہ بیچ میں کوئی رکاوٹ نہ ہو تو کتاب کو پڑھنے کے لیے کیا ضروری ہے کہ جب آپ پڑھیں تو بیچ میں کوئی رکاوٹ نہ ہو پڑھتے جائیں اور سمجھتے جائیں پڑھتے جائیں اور سمجھتے جائیں میننگ کی رکاوٹ نہ ہو کہ سمجھ نہیں آئی یہ ورڈز اجنبی نہ ہوں اس کا مطلب آتا ہو پھر خالی ٹرانسلیشن ہی کافی ہے اس سے حق ادا ہو جائے گا اس میں ایک بات تو یہ آئی نا کہ توجہ کے ساتھ معنی کو سمجھ کے پڑھا جائے کہ پڑھتے وقت بیچ میں کوئی رکاوٹ نہ آئے سمجھ آئے بات اور اس کو صحیح مخارج کے ساتھ پڑھا جائے اس کی ترتیل کا تجوید کا حق ادا کیا جائے تجوید اور ترتیل سے مراد کیا ہے جہاں لمبا کرنا چاہیے وہاں لمبا کیا جائے جہاں شد ہو وہاں شد ہی پڑھی جائے جہاں مد ہو اس کو زبر نہ پڑھا جائے زیر کو زبر نہ کیا جائے اور اس پہ عمل کیا جائے عمل کی شرط کیا ہے کہ اس کے حلال کو حلال سمجھا جائے حرام کو حرام سمجھا جائے یعنی کتاب کچھ کہہ رہی ہے اور ہم کچھ اور سمجھے ہوئے ہیں پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے کیا کرتے تھے کہ جب جنت کی آیات آتی ہیں تو جنت کا سوال کرتے عذاب کی آیات آتی ہیں تو عذاب سے پناہ مانگتے تو یہ کون کر سکتا ہے جس کو سمجھ آتی ہو اور جو آیات بھی ہم پڑھیں اس کو خود سے ریلیٹ کریں پھر آگے پہنچانا اور فہم تدبر تذکر پھر اسی طرح اس میں تحریف نہ ہو کیونکہ اہل کتاب نے تحریف کر دی تھی نا یعنی مطلب نہ بدلیں ترجمہ صحیح کریں تفسیر کو صحیح سمجھیں یہ نہیں کہ کتاب کچھ کہہ رہی ہے اور آپ کچھ اور بنا دیں اس کو اسی طرح اس کا حق یہ ہے کہ اس کی جو باتیں ہیں ان کو پورا پورا بتا دیا جائے کچھ چھپایا نہ جائے یہ بھی حق کا تلاوت ہی ہے کیونکہ اگر ہم کچھ آیتیں پڑھا دیتے ہیں کچھ نہیں پڑھاتے کچھ باتیں بتا دیتے ہیں کچھ نہیں بتاتے تو یہ بھی حق نہیں ادا ہوتا اس کا پھر اسی طرح اس کی محکم آیات پر ایمان لایا جائے اور متشابہات میں نہ پڑا جائے یہ آگے آئے گا اور اس کا اتباع ہو پوری طرح اس کو فالو کیا جائے اس میں غور و فکر کیا جائے اس کے بعض حصوں کو ماننا اور بعض کو چھوڑ دینا یہ بھی درست نہیں ہے آپ سوچئے کہ تلاوت کا حق آپ ادا کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا ہم سے مطالبہ ہے اور کل کو اس کے بارے میں ہم سے پوچھا جائے گا سبحان کل تخر السلام علیکم و رحمتہ اللہ وبرکاتہ